اور ہم صرف تابع نہیں کرتے ہم کیا کہتے ہیں بھلے میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میں جھوٹے وعدے میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میری محبت بازاری نہیں میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میری محبت بازاری نہیں میں تیرے ووٹ دا مل پاواں گا میں تیرے ووٹ دا مفتی صاحب تواڈے ووٹ دا سارے اے ساجد رحمانی صاحب تواڈے ووٹ دا جتنے بھی ہیں حضور دے غلام لبیک والے کھڑے میں تیرے ووٹ دا مل پاواں گا میں تیرے ووٹ دا میں جھوٹے وعدے نہیں کرتا میری محبت بازاری نہیں میں تیرے ووٹ دا مل پاواں گا میں رضوی بسم الله الرحمن الرحيم حضرات ذیوقار حلقہ پی پی 159 کی جانب سے جانشین امیر المجاہدین قائد ملت اسلامیہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اپنے قائد کے ساتھ اس بات کا وعدہ کرتے ہیں کہ ایتھے نہ تیر چلے گا نہ بسم الله الرحمن الرحيم چوغی عمر صدو اور حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں ہم
پورے پاکستان کو لبیک کے نعروں سے غسل دے رہے ہیں بے شک کیونکہ پاکستان کے تخت پر حضور کے دین کو لانا ہے اور ہر لومڑ شیر بگیاڑ اور بگڑ بلے کو بگانا ہے Yeah!